السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی جی پیر صاحب، یہ میری فرسٹ کال ہے آپ کے پروگرام میں. الحمدللہ بہت ہی خوبصورت پروگرام آپ کا ہوتا ہے، بہت زیادہ انفارمیشن اور رہنمائی ہماری ہوتی ہے. میں دو کوشچنز ہیں. جی جی. کہ ایک میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ مجھے کچھ گزشتہ تقریباً 3-4 سالوں سے خواب میں اکثر دکھائی دیتا ہے کہ میں جیسے امتحان دے رہی ہوں اور میری تیاری نہیں ہے. ٹھیک ہے. امتحان گاہ میں ہوں، ختم ہونے والے ہیں پیپر، لیکن میں کچھ لکھ نہیں پا رہی ہوں یا مجھے آتا نہیں ہے، تیاری نہیں ہو سکی. ٹھیک ہے. تو کائنڈلی اس کے بارے میں بتا دیجیے کہ مجھے کیا کرنا چاہیے اور کیا یہ معاملہ ہے. اور سیکنڈلی دعا کے لیے میں کہنا چاہتی ہوں کہ میری چھوٹی بیٹی ہے مریم، تو وہ 2.5 سال کی ہے ماشاء اللہ، تو مدر فیڈ پر ہے، تو کھاتی پیتی کچھ بھی نہیں ہے اور فیڈر بالکل نہیں لیتی. تو کائنڈلی اس کے لیے بھی دعا کر دیں کہ اللہ تعالیٰ اس کے لیے کچھ آسانی پیدا کرے، اس کے لیے بھی اور میرے لیے بھی، اور کچھ بہتری ہو جائے. کافی پریشانی ہے اس کے معاملے میں. جی میں نا یہ سوال کیا ہے کہ وہ دیکھتی ہیں کہ میں ایک جگہ پر ہوں اور میں اس میں کامیابی نہیں ہو رہی. خواب جو سنا رہی تھی آپ نے سنا ہوگا. ان سے میری گزارش ہے بہنا سے، آپ کوشش کیا کریں نماز فجر کے بعد اور نماز عشاء کے بعد سورۃ مزمل کی 3 دفعہ صبح تلاوت کریں اور 4 دفعہ شام کو پڑھیں، اور درود پاک پہلے اور بعد میں 11 دفعہ پڑھیں، اور یہ دعا کریں کہ اللہ پاک اپنی رحمت کا صدقہ میری منزل مجھے عطا کر دے. یعنی جہاں پر پروردگار عالم تیری رضا ہے اللہ، جہاں تو راضی ہے وہ میرے لیے کرم نوازی فرما دے، میرے معاملات کو آسان کر دے، مجھے امتحان میں کامیابی دے دے. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی رحمت کا صدقہ انشاءاللہ آپ سے دین اسلام کا کام لے گا. ایسا بھی پوسیبل ہے آپ کی اولاد اللہ تعالیٰ آپ کے ہاتھوں اس کو نیک بنا دے، دین کی طرف لگوا دے، آپ سے اللہ تعالیٰ کو دین کا کام لے لے. آپ سے گزارش ہے سورہ مزمل کی تلاوت کریں اور میرے اور آپ کے کریم آقا علیہ السلام کی ذات پر 100 دفعہ درود پاک صبح اور 100 دفعہ رات کو پڑھیں. اگر اس کی تعداد میں کمی پیشی ہو جائے تو کوئی حرج نہیں ہے، لیکن اس کو پڑھیں. اللہ کی رضا کے لیے قرآن پڑھنا ہے، اللہ رب العزت کی رضا کے لیے درود پاک پڑھنا ہے. ان شاء اللہ تعالیٰ مجھے یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے، اللہ کی رحمت سے معاملات میں بہتری آ جائے گی.